ہم دوسرا کریں گے نا سر، یہ پاری کی مانگ کرنی تھی ہم ہزاروں بڑھانا صاحب نے، بڑھانا صاحب نے میری ہوتے اپلائی کی اور اس حلقے کا، یہ جو ہمارے یہاں پہ دو تین حلقے ہیں، اس نے مجھے چھوٹے بیٹے کی قسم 50 لوگوں کا تک وہ مکان پہنچے، اور کانگریس کی وجہ سے یہاں 1,07,000 لوگ مر گئے، اور تب سے نیشنل کانفرنس نے اور پی ڈی پی نے الیکشنوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے لیا ہے۔ 87 سے لے کے آج تک مجھے لگتے ہیں کہ 10-12 الیکشن ہو گئے، تو آج لوگوں کی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ پولیٹیکلی بنا اگر گورنمنٹ ہو، گورنر راج میں لوگوں کو سختی آتی ہے، گورنر راج میں لوگ جو ہے کسی کے پاس نہیں جا سکتے ہیں، یہاں لوگوں کی ڈیولپمنٹ اگر چاہے تو ان کا پولیٹیکلی جو ہے سیٹ اپ ضروری ہے، جس میں الیکشن ضروری ہے تاکہ یہاں سرکار بنے اور لوگوں کی الیکشن ہے۔ یہاں سرپنچز کے الیکشن ہو گئے اور یو ایل بی کے بھی الیکشن ہو گئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسمبلی کے بھی ہوں گے۔